نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم. رب العالمين ہمیں نور قرآن پاک سے منور فرمائے، آمین. سورہ نحل کی آیت نمبر 90، سورہ نحل کا رکو نمبر 13 اور 14 پارے کا 19 رکو. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى، بے شک اللہ حکم فرماتا ہے انصاف اور نیکی اور رشتہ داروں کے دینے کا. ان اللہ یأمر، بے شک اللہ حکم فرماتا ہے، بالعدل انصاف کا، والإحسان اور نیکی کا، وإيتاء ذی القربى اور رشتہ داروں کے دینے کا، وینہا اور اللہ منع فرماتا ہے، عن الفحشاء بے حیائی سے، والمنکری اور بری بات سے، والبغی سرکشی سے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا، بالعدل انصاف کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، انصاف تو یہ ہے کہ آدمی لا الہ الا اللہ کی گواہی دے. اور فرمایا، والإحسان اور نیکی کا حکم فرماتا ہے. تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا، نیکی فرائض کو ادا کرنا ہے، جو چیزیں ہم پر لازم ہیں ان کو ادا کرنا، یہ نیکی ہے، یہ احسان ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہی سے ایک روایت اور ہے کہ آپ نے فرمایا، انصاف شرک کا ترک کرنا ہے، شرک نہ کرنا یہ انصاف ہے. اور احسان نیکی کسے کہتے ہیں؟ تو حضرت عبداللہ بن عباس کی دوسری روایت میں یہ ہے کہ اللہ کی اس طرح عبادت کرنا گویا اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، اور دوسروں کے لیے وہی پسند کرنا جو اپنے لیے پسند کرتے ہو. اگر وہ مومن ہو تو اس کے برکات ایمان کی ترقی تمہیں پسند ہو، اور اگر کافر ہو تو تمہیں یہ پسند آئے کہ وہ تمہارا اسلامی بھائی ہو جائے. یعنی حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ انصاف اس چیز کا نام ہے کہ انسان کفر و شرک سے اپنے آپ کو دور رکھے، اور نیکی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی اس طرح عبادت کرے کہ اس کے تصور ہو کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، دوسروں کے لیے وہی پسند کرے انسان جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب اگر دوسرا شخص جس کی بات ہو رہی ہے، فرمایا اگر دوسرا شخص مومن ہے تو انسان یہ پسند کرے کہ اس کے ایمان کی برکتوں میں مزید ترقی ہو، وہ مزید اللہ کا قرب پائے، مزید اس کو اللہ برکتیں عطا فرمائے. اور اگر دوسرا کوئی شخص کافر ہے تو مسلمان کو چاہیے کہ وہ اس کے لیے یہ پسند کرے، یہ دعا کرے کہ اللہ اسے ہدایت نصیب فرمائے اور وہ اسلام میں داخل ہو جائے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک تیسری روایت بھی ہے. اب نے فرمایا، انصاف توحید ہے اور نیکی اخلاص ہے، یعنی ہر کام اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے کیا جائے. ان تمام روایتوں کا طرز بیان اگرچہ جدا جدا ہے لیکن مآل اور مدعا ایک ہی ہے. ان ساری روایتوں کا مفہوم ایک ہی ہے اور اس کا مقصد ایک ہی ہے کہ انصاف اور نیکی کیا ہے؟ انسان ایمان لائے، ایمان پر قائم رہے، اور جو ایمان کے تقاضے ہیں یعنی اللہ اور اس کے رسول کی، وہ فرما برداری کرے. وإيتاء ذی القربى، اور رشتہ داروں کے دینے کا اللہ حکم فرماتا ہے، یعنی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا، صلہ رحمی کا، اگر وہ ضرورت مند ہے تو ان کی مدد کرنے کا اللہ تعالیٰ حکم فرماتا ہے. وینہا عن الفحشاء، اور اللہ منع فرماتا ہے بے حیائی سے، یعنی ہر شرمناک بات سے بھی منع فرماتا ہے اور کام سے بھی منع فرماتا ہے، ہر مذموم قول سے اور فعل سے اللہ تعالیٰ منع فرماتا ہے. والمنکر، اور بری بات سے اللہ منع فرماتا ہے، یعنی شرک سے، کفر سے، گناہ سے، اور تمام ممنوعات شرعیہ سے، یعنی شرعی طور پر جو کام کرنا منع ہے اس سے اللہ تعالیٰ منع فرماتا ہے. والبغی، اور سرکشی سے، یعنی ظلم کرنے سے اور تکبر کرنے سے اللہ تعالیٰ منع فرماتا ہے. ایک تفسیر یہ ہے کہ عدل ظاہر اور باطن دونوں میں برابر حق اور اطاعت بجا لانے کو کہتے ہیں. یعنی ایک تفسیر یہ ہے کہ عدل انصاف کیا ہے؟ کہ انسان ظاہر میں بھی فرما بردار ہو، ظاہر بھی اس کا نیک ہو اور باطن بھی اس کا نیک ہو. اور احسان یہ ہے کہ باطن کا حال ظاہر سے بہتر ہو، یعنی ظاہر بہت نیک ہو لیکن احسان یہ ہے کہ جتنا ظاہر نیک ہے اس سے زیادہ باطن نیک ہو. اور فحشا، بے حیائی، منکر، بری بات، اور البغی، سرکشی، یہ ہے کہ ظاہر اچھا ہو اور باطن ایسا نہ ہو. ظاہر انسان اچھا بنائے اور اندر کا حال، باطن کا حال برا ہو، لوگوں کے سامنے انسان اچھا بن کے پھرے، جلوتیں تو صحیح ہوں خلوتیں صحیح نہ ہوں، لوگوں کے سامنے کچھ ہو پیچھے سے کچھ ہو، تو فرمایا یہ بے حیائی ہے، یہ بری بات ہے، یہ سرکشی ہے.
بعض مفسرین نے فرمایا کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے تین چیزوں کا حکم دیا اور تین چیزوں سے منع فرمایا. عدل و انصاف کا حکم فرمایا. عدل و انصاف تو مساوات کا نام ہے اقوال میں اور افعال میں. قول و فعل سب یکساں ہو اور ظاہر باطن یکساں روشن ہو. اور اس کے مقابلے میں فحشاء ہے, بے حیائی ہے. اور بے حیائی کا مطلب ہوتا ہے کہ کبھی اقوال اور افعال یعنی قول و فعل گندے ہوں. احسان کا حکم فرمایا, وہ یہ ہے کہ جس نے ظلم کیا اس کو معاف کرو اور جس نے برائی کی اس کے ساتھ بھلائی کرو. اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. کہ مفسرین میں سے بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ احسان کا مطلب یہ ہے جس نے ظلم کیا اس کو معاف کرو اور جس نے برائی کی اس کے ساتھ بھلائی کرو. اور اس کے مقابلے میں منکر ہے. تو بعض مفسرین فرماتے ہیں منکر کا مطلب یہ ہوتا ہے محسن کے احسان کا انکار کرنا. جس نے آپ پر احسان کیا ہے اس کے احسان کا انسان انکار کر دے اور احسان فراموشی کرے. تیسرا حکم اس میں یہ دیا گیا کہ اس آیت میں رشتہ داروں کو دینے اور ان کے ساتھ صلہ رحمی اور شفقت اور محبت کا حکم فرمایا. اس کے مقابلے میں البغی ہے, اور وہ اپنے آپ کو اونچا کھینچنا اور اپنے علاقے داروں رشتہ داروں کے حقوق تلف کرنا ہے. یعنی انسان غرور تکبر مبتلا ہو اور اپنے رشتہ داروں دوست احباب کے جو حقوق ہیں وہ تلف کرے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ آیت تمام خیر و شر کے بیان کو جامع ہے. یعنی اس آیت میں خیر و شر کو مکمل بیان کر دیا گیا. حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لائے تو آپ کے اسلام کا سبب یہی آیت کریمہ ہے. آپ فرماتے ہیں جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور میں نے سنی تو ایمان میرے دل میں جگہ پکڑ گیا, اور اس آیت کا اثر اتنا زبردست ہوا کہ ولید بن مغیرہ اور ابو جہل جیسے سخت دل کافر یہ بھی اس آیت کی تعریف پر مجبور ہو گئے. ان کی زبانوں پر بھی تعریف آ گئی. اس لیے یہ آیت ہر جمعۃ المبارک کے خطبے کے آخر میں پڑھی جاتی ہے. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى. بے شک اللہ حکم فرماتا ہے انصاف اور نیکی اور رشتہ داروں کے دینے کا. وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی, اور منع فرماتا ہے بے حیائی اور بری بات اور سرکشی سے. یعظکم لعلکم تذکرون, تمہیں نصیحت فرماتا ہے کہ تم دھیان کرو, غور و فکر کرو, سمجھو. وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدْتُمْ, اور اللہ کا عہد پورا کرو جب قول باندھو. یہ آیت ان لوگوں کے حق میں نازل ہوئی جنہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اسلام پر بیعت کی تھی. انہیں اپنے عہد کے وفا اور پورا کرنے کا حکم دیا گیا. یہ حکم انسان کے ہر عہد نیک اور وعدے کو شامل ہے. یعنی جب بھی کوئی شخص جائز عہد کرے وعدہ کرے تو اس کو لازمی پورا کرے. ولا تنقض الايمان بعد توكيدها, اور قسمیں مضبوط کر کے نہ توڑو. وقد جعلتم الله عليكم كفيلا, اور تم اللہ کو اپنے اوپر ضامن کر چکے ہو. یعنی جب تم نے اللہ کے نام کی قسم کھا لی تو تم اپنے اوپر اللہ کو ضامن کر چکے ہو, تو اب قسم نہ توڑو بلکہ قسم کو پورا کرو. ان الله يعلم ما تفعلون, بے شک اللہ تمہارے کام جانتا ہے. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة انكاسا, اور اس عورت کی طرح نہ ہو جس نے اپنا سوت مضبوطی کے بعد ریزہ ریزہ کر کے توڑ دیا. یعنی تم عہد اور قسمیں توڑ کر اس عورت کی مثل نہ ہونا. مکہ مکرمہ میں ریتا بنت عمر نامی ایک عورت تھی جس کی طبیعت میں بہت وہم تھا اور عقل میں فتور تھا, یعنی اس کا دماغی توازن درست نہیں تھا. وہ دوپہر تک محنت کر کے سوت کاتا کرتی, یعنی وہ کپڑا دھاگے سے بنا کرتی اور اپنی باندیوں سے بھی کٹواتی, اور دوپہر کے وقت اس کاتے ہوئے کو توڑ کر ریزہ ریزہ کر ڈالتی اور باندیوں سے بھی توڑواتی. یہی اس کا معمول تھا. مانا یہ ہے کہ اپنے عہد کو توڑ کر اس عورت کی طرح بے وقوف نہ بنو. تتخذون ایمانکم دخلا بینکم, اپنی قسمیں آپس میں ایک بے اصل بہانہ بناتے ہوئے. ان تکون امتن ہی اربع من امہ, کہ کہیں ایک گروہ دوسرے گروہ سے زیادہ نہ ہو. یعنی ایک بے اصل بہانہ بناتے ہوئے قسمیں نہ توڑو. اور یہاں جو فرمایا گیا کہ کہیں ایک گروہ دوسرے گروہ سے زیادہ نہ ہو, تو حضرت مجاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لوگوں کا طریقہ یہ تھا کہ ایک قوم سے حلف کرتے, معاہدہ کرتے, جب دوسری قوم اس سے زیادہ تعداد یا مال یا قوت میں پاتے تو پہلوں سے جو حلف کیے تھے, وعدے کیے تھے, معاہدے کیے تھے توڑ دیتے اور دوسرے سے حلف کرتے. اللہ تعالیٰ نے اس کو منع فرمایا
اور عہد کے وفا کرنے کا حکم دیا. انما یبلوکم اللہ بہ، اللہ تو اس سے تمہیں آزماتا ہے کہ مطیع اور عاصی ظاہر ہو جائے. یعنی ایک شخص نے عہد کیا ہے، معاہدہ کیا ہے، اب اس کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ اسے یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ فائدہ مجھے اس سے معاہدہ کرنے میں تھا، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے امتحان ہے، تم عہد نہ توڑو. جیسے آج کل بہت سارے لوگ بزنس میں اس طرح کے معاملات کرتے ہیں، سودا ڈن بھی کر لیتے ہیں، معاہدہ بھی کر لیتے ہیں، پھر جب وہ دیکھتے ہیں کہ اس سے زیادہ نفع دوسرے کے ساتھ مل رہا ہے تو جھوٹے ہیلے بہانے کر کے وہ معاہدہ توڑ دیتے ہیں، دوسرے سے کر لیتے ہیں. اسی لیے نہ ان کے کاروبار میں برکت ہے، نہ گھر میں سکون ہے، نہ جان میں چین ہے. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو معاہدے کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وَلَيُبَيِّنَنَّ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ، اور ضرور تم پر صاف ظاہر کر دے گا قیامت کے دن جس بات میں جھگڑتے تھے. یعنی اللہ تعالیٰ اعمال کی جزا دے گا، اور دنیا میں جو تم آپس میں جھگڑتے تھے وہاں یہ واضح ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کس کا مقام ہے. جو مومن ہوگا، جس نے اچھے اعمال کیے ہوں گے، جس نے اللہ کو راضی کیا ہوگا، وہی جنت کی بہاریں حاصل کرے گا. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اور اللہ چاہتا تو تم کو ایک ہی امت کرتا کہ تم سب ایک دین پر ہوتے. وَلَكِنْ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ، لیکن اللہ گمراہ کرتا ہے جسے چاہے، لیکن اللہ گمراہ کرتا ہے اپنے عدل سے جسے چاہے. وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ، اور ہدایت دیتا ہے اپنے فضل سے جسے چاہے. وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور ضرور تم سے قیامت کے دن تمہارے کام پوچھے جائیں گے جو تم نے دنیا میں کیے. قرآن مجید فرقان حمید میں جگہ جگہ یہ فرمایا گیا کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو سب کو ہدایت دے دیتا، سب ایک دین پر ہوتے. اور اس کی تشریح کئی مرتبہ گزر چکی ہے کہ مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو دار الامتحان، دار العمل بنایا، اور دار الامتحان میں، امتحان روم میں، اچھا برا لکھنے کی اجازت ہوتی ہے. جو اچھا لکھتا ہے اسے اچھا نتیجہ ملتا ہے، جو برا لکھتا ہے اس کے لیے برا نتیجہ ہے. تو یہ دنیا دار الامتحان ہے، اس میں ہمارے لیے دونوں راہیں ہیں، ہم نامہ اعمال میں اچھا لکھوائیں یا برا لکھوائیں. تو جو برے اعمال کرے گا اس کا نتیجہ اس کے لیے برا ہے. اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو اس دنیا کو دار الامتحان نہ بناتا، تو کوئی اس میں گناہ کفر کر ہی نہ سکتا. لیکن اس کی مشیت ہے کہ اس نے اختیارات دیے تاکہ جو نیک لوگ ہیں، جو اللہ کی فرما برداری کریں، انہیں اللہ تعالیٰ آخرت میں صلح عطا فرمائے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک لوگوں میں شامل فرمائے، اور اپنے فضل سے ہمیں ایک کامیاب زندگی عطا فرمائے. وَلَا تَتَّخِذُوا أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ، اور اپنی قسمیں آپس میں بے اصل بہانہ نہ بنا لو. فَتَزِلَّ قَدَمٌ بَعْدَ ثُبُوتِهَا، کہ کہیں کوئی پاؤں جمنے کے بعد لغزش نہ کرے. یعنی کوئی پاؤں راہ حق اور اسلام کے طریقے سے جمنے کے بعد لغزش نہ کرے. وَتَذُوقُوا السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اور تمہیں برائی چکھنی ہو بدلہ اس کا کہ اللہ کی راہ سے روکتے تھے، یعنی تم پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے. وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور تمہیں بڑا عذاب ہو آخرت میں. اس آیت کریمہ میں پھر فرمایا گیا کہ جب تم نے وعدہ کر لیا، قسمیں کھا لیں، تو اب انہیں پورا کرو، بے اصل بہانے بنا کر اپنے عہد کو نہ توڑو. کیونکہ انسان جب گناہ کرتا ہے تو گناہ کرنے سے اس کا ظاہر بھی برا ہوتا ہے، باطن بھی برا ہوتا ہے، دل بھی کالا ہوتا ہے، اور بسا اوقات گناہ انسان کو کفر کی طرف لے جاتے ہیں. وَلَا تَشْتَرُوا بِعَهْدِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، اور اللہ کے عہد پر تھوڑے دام مول نہ لو. دنیا کی ذلیل دولت کی خاطر عہد نہ توڑو، دنیا ناپائیدار کے قلیل نفع پر اس عہد کو نہ توڑو. تم نے عہد کیا ہے کہ تم مسلمان ہو، مسلمان جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے تو مانا یہی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور ایک طرح سے یہ عہد ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے گا. دنیا کی ذلیل دولت کی خاطر انسان اگر اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کو چھوڑ دے تو یہ دنیا تو ایک نہ ایک دن چھوڑ کر جانی ہے. آخرت میں اگر اس کے برے اعمال کی وجہ سے بربادی ہوئی، خاتمہ کفر پر ہوا، اللہ ناراض ہوا، ہمیشہ کے لیے جہنمی ہو گیا، تو اس کا پھر کتنا برا انجام ہوگا. انما عند اللہ هو خیر لکم ان کنتم تعلمون، بے شک وہ جو اللہ کے پاس ہے تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. یعنی جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ثواب اور جزا کو تیار کیا ہے، جنت میں آخرت میں تمہارے لیے جو انعام تیار کیا ہے وہ بہت بہتر ہے. تو دنیا کی ذلیل دولت کی خاطر آخرت کے اتنے انعام کو نہ چھوڑو،
دنیا کو ٹھکرا دو اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرو. ما عندکم ینفدو, جو تمہارے پاس ہے ہو چکے گا, جو تمہارے پاس ہے وہ فنا ہو جائے گا, یہ سامان دنیا یہ سب فنا ہو جائے گا اور ختم ہو جائے گا. وما عند اللہ باقٍ, اور جو اللہ کے پاس ہے ہمیشہ رہنے والا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت کے خزانے اور آخرت کا ثواب ہمیشہ رہنے والا ہے. وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور ضرور ہم صبر کرنے والوں کو ان کا وہ صلہ دیں گے جو ان کے سب سے اچھے کام کے قابل ہو. اللہ اکبر کبیرہ. اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا علیہ رحمہ کے خلیفہ صدر الفاضل حضرت علامہ سید نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمہ تفسیر خزانہ عرفان میں تفسیر ابو سعود کے حوالے سے لکھتے ہیں, یعنی ان کی ادنا سے ادنا نیکی پر بھی وہ اجر و ثواب دیا جائے گا جو وہ اپنی اعلیٰ نیکی پر پاتے. اللہ اکبر. جو دنیا میں صبر کرتا ہے اور وہ نیکی کی زندگی گزارتا ہے, تو اس آیت کریمہ میں یہ بیان کیا گیا کہ انہوں نے ادنا سے ادنا نیکی بھی کی ہوگی, پھر اس سے اعلیٰ نیکی کی ہوگی, اس سے اعلیٰ نیکی اور سب سے اعلیٰ نیکی بھی کی ہوگی. تو اللہ تعالیٰ جو ان کی سب سے اعلیٰ نیکی پر ثواب دے گا, ساری نیکیوں پر وہی ثواب دے گا جو صبر کرنے والے ہوں گے. وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور ضرور ہم صبر کرنے والوں کو ان کا وہ صلہ دیں گے جو ان کے سب سے اچھے کام کے قابل ہو. سمجھانے کے لیے مثال ہے کہ ایک شخص نے نیکی کی, اس کا ثواب اسے ایک ملا, ایک نیکی کی اس کا ثواب اسے دس ملا, ایک نیکی ایسی کی اس کا ثواب اسے 700 ملا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کرم فرمائے گا کہ جو صبر کرنے والے ہوں گے ان کو ہر نیکی کا اعلیٰ ہی ثواب دیا جائے گا. من عمل صالحا من ذکر او انثى, جو اچھا کام کرے مرد ہو یا عورت, وہ مؤمن اور ہو مسلمان, یہ ضرور شرط ہے, کیونکہ جس کا عقیدہ خراب ہے, جو کافر ہے, مشرک ہے, یہودی عیسائی ہے, ہندو ہے, یا قادیانی مرزائی ہے جو اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں, یا کوئی صحابہ کرام اہل بیت اطہار اولیاء کرام انبیاء کا گستاخ بے ادب ہے, بد عقیدہ بد مذہب ہے, جس کے عقائد کفریہ ہیں, تو اس کے سارے نیک اعمال بیکار ہیں. چاہے ایسا شخص کلمہ بھی پڑھتا ہو, چاہے ایسا شخص تہجد پڑھتا ہو, لاکھوں روپے اللہ کی راہ میں دیتا ہو, لیکن جب عقیدے میں کفری عقیدہ ہے سارے اعمال بیکار ہیں. عمل صالح کے موجب ثواب ہونے کے لیے ایمان شرط ہے. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن, جو اچھا کام کرے مرد ہو یا عورت, وہ مؤمن, اس حال میں کہ وہ مسلمان ہو مومن ہو, تو ایمان شرط ہے. اللہ تعالیٰ سے ہر دعا میں یہ دعا لازمی مانگنی چاہیے کہ اللہ تو ہمیں ایمان کی سلامتی نصیب فرما, دنیا سے ہم جائیں تو ایمان سلامت لے کر جائیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر یہ دعا کرتے ہیں, اللہم مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو تیرے دین پر ثابت قدمی دے. حضرت انس سمجھ گئے کہ حضور تو معصوم ہیں اور انہی کے صدقے میں لوگ جنت میں جائیں گے, تو حضور یہ دعا جو کثرت سے کرتے ہیں ہماری تعلیم کے لیے ہے. تو حضرت انس نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آپ ہمارے بارے میں اندیشہ کرتے ہیں کہ ہمارا ایمان ضائع ہو سکتا ہے؟ تو آپ نے ایک مثال دی کہ جیسے ایک میدان ہو, اس میں پرندے کا پر رکھا ہوا ہو, تیز ہوا چل رہی ہو, تو وہ پر کو بڑی تیزی کے ساتھ الٹ پلٹ کرتی ہے, تو اس طرح دل کی کیفیتیں بدلتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا بار بار مانگنی چاہیے کہ اے اللہ ہمارے دل کو اسلام پر ثابت قدمی عطا فرما. ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب آپ کے پاس تشریف لاتے تو کون سی دعا کثرت سے کرتے؟ تو آپ نے فرمایا, حضور اکثر یہی دعا کرتے, اللہم مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو تیرے دین پر ثابت قدمی عطا فرما. فلنحیینہ حیاتا طیبہ, تو ضرور ہم اسے اچھی زندگی جلائیں گے, یعنی جب تک وہ دنیا میں رہے گا چین کی زندگی پائے گا, جو مومن ہے اور جس نے اچھے اعمال کیے. دنیا میں اللہ رزق حلال دے گا اور دنیا میں اسے قناعت کی دولت دے گا اور آخرت میں جنت کی نعمتیں عطا فرمائے گا. قناعت کی دولت کسے کہتے ہیں؟ جیسے مثال کے طور پر کسی کو کچھ دولت ملتی ہے تو وہ خوش ہو جاتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ یہ تو میری ضرورت سے بہت زیادہ ہے, اور اس کا دل اسے پانے کے بعد ہر غم سے آزاد ہوتا ہے. تو یہ تو اسے قناعت مل گئی کہ جو اسے ملا ہے اس پر وہ خوش ہے اور مزید حوث نہیں ہے. اور جسے قناعت کی دولت نہیں ملتی, وہ کروڑ پتی بھی ہو تو سمجھتا ہے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, پریشان رہتا ہے. بعض علماء نے فرمایا کہ اچھی زندگی سے عبادت کی لذت مراد ہے. اللہ اکبر. فلنحیینہ حیاتا طیبہ,
تو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے مومنوں کو جو اچھے اعمال کریں گے سجدوں کی لذتیں عطا فرمائے گا. اور واقعی جب عبادت کی لذت ملتی ہے, بندہ قرآن پاک کی تلاوت کرے, سجدے کرے, طواف کرے, عمرے کرے, حج کرے, رمضان کے روزے رکھے, مسجد میں اعتکاف کرے, صلاۃ و تسبیح پڑھے, اگر ان چیزوں میں اسے لذت مل جائے تو اس لذت کا جو مزہ ہے اسے الفاظ بیان نہیں کر سکتے, وہ مزہ ساری دنیا کی دولت سے بہتر ہوتا ہے. مومن اگرچہ فقیر بھی ہو, اس کی زندگی دولت مند کافر کے عیش سے بہتر اور پاکیزہ ہے. یعنی مومن جو اللہ اور اس کے رسول کا فرما بردار ہے, نیک صالح ہے, چاہے وہ غریب ہو, وہ کروڑ پتی ارب پتی کافر سے بھی زیادہ سکون میں ہوتا ہے. کیونکہ مومن جانتا ہے کہ اس کی روزی اللہ کی طرف سے ہے, جو اس نے مقرر کیا ہے اس پر مومن راضی ہوتا ہے. مومن کا دل لالچ کی پریشانیوں سے محفوظ اور آرام میں رہتا ہے. اور کافر جو اللہ پر نظر نہیں رکھتا وہ حریص رہتا ہے, لالچی ہوتا ہے, اور ہمیشہ رنج میں, تکلیف میں, مشقت میں اور مال کے حصول کی فکر میں پریشان رہتا ہے. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور ضرور انہیں ان کا اجر دیں گے جو ان کے سب سے بہتر کام کے لائق ہو. یعنی جو اللہ تعالیٰ کا فرما بردار ہوگا, نیک صالح ہوگا, اس نے چھوٹی نیکی بھی کی ہوگی اور بڑی سے بڑی نیکی بھی کی ہوگی, تو اللہ تعالیٰ بڑی نیکی پر جو اجر دے گا ساری نیکیوں پر وہی اجر انہیں عطا فرمائے گا. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, تو جب تم قرآن پڑھو تو اللہ کی پناہ مانگو شیطان مردود سے. یعنی قرآن کریم کی تلاوت شروع کرتے وقت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو, یہ مستحب ہے. انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون, بے شک شیطان کا کوئی قابو ان پر نہیں جو ایمان لائے اور اپنے رب ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں. وہ شیطانی وسوسے قبول نہیں کرتے. جو مومن ہے اللہ پر بھروسہ رکھنے والے ہیں, شیطان کے وسوسوں سے انہیں کوئی نقصان نہیں ہوتا. انما سلطانہ علی الذین یتولونہ, شیطان کا قابو تو انہی پر ہے جو شیطان سے دوستی کرتے ہیں. والذین ہم بہ مشرکون, اور اسے شریک ٹھہراتے ہیں. یعنی جو شیطان کو شریک ٹھہراتے ہیں, شیطان سے دوستی کرتے ہیں اور اس کی باتوں پر عمل کرتے ہیں, شیطان کا ان پر زور ہوتا ہے, قابو ہوتا ہے. اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے جنہیں شیطانی وسوسے نقصان نہیں دیتے. سورہ نحل کا 13واں رکوع مکمل ہوا. اللہ رب العالمین اس رکوع کے نور سے ہمارے قلوب کو روشن اور منور فرمائے.